بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا
للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. وكأساً دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء السماوات والأرض وما بينهما رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون من خطابا. يوم يقوم والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا إنا اللهم صل على محمد وآل محمد.
تمہارے حوصلے اور عزم کو سلام، زینب تمہارے حوصلے اور عزم کو سلام، منصوبے جدید کو کھلنے نہیں دیا، زینب تمہارے حوصلے اور عزم کو سلام، منصوبے جدید کو کھلنے نہیں دیا، اور خطبے کی رسیوں سے کیا ہے اسے اسیر، ظالم کو تم نے پھنس کے نکلنے نہیں دیا، خطبوں کی رسیوں سے کیا ہے اسے اسیر، ظالم کو تم نے بچ کے نکلنے نہیں دیا، تو تیر آیا اس طرف تو تبسم ادھر گیا، تیر آیا اس طرف تو تبسم ادھر گیا، اصغر نے حرملا کو سنبھلنے نہیں دیا، اصغر نے حرملا کو سنبھلنے نہیں دیا، تو وقت کیا پورا مل چکا، ہاتھوں کو اگر اپنے اٹھا دے گی سکینہ، ہاتھوں کو اگر اپنے اٹھا دے گی سکینہ، سورج کو زمینوں سے ملا دے گی سکینہ، ہاتھوں کو اگر اپنے اٹھا دے گی سکینہ، سورج کو زمینوں سے ملا دے گی سکینہ، یوں ماتم سرور کا ملا دے گی سکینہ، یوں ماتم سرور کا ملا دے گی سکینہ، کوثر کا تم نے جان ملا دے گی سکینہ، یوں ماتم سرور کا ملا دے گی سکینہ، کوثر کا تمہیں دام کھلا دے گی سکینہ، لیکن ان کے ہاتھوں کو اگر اپنے اٹھا دے گی سکینہ، سورج کو زمینوں سے ملا دے گی سکینہ، یوں ماتم سرور کا ملا دے گی سکینہ، کوثر کا تمہیں دام کھلا دے گی سکینہ، اور بے ہوش جو ہو جائیں گے کرتے ہوئے مطلب اب پاس کے پرچم کی ہوا دے گی سکینہ، بے ہوش جو ہو جائیں گے کرتے ہوئے مطلب، بے ہوش جو ہو جائیں گے کرتے ہوئے ماتم، بے ہوش جو ہو جائیں گے کرتے ہوئے ماتم، اب پاس کے پرچم کی ہوا دے گی سکینہ، اب پاس کے پرچم کی ہوا دے گی سکینہ، اور جس تختی پہ مغرور ہے تو شام کے حاکم، اس تختی کو مٹی میں ملا دے گی سکینہ، جس تختی پہ مغرور ہے تو شام کے حاکم، جس تختی پہ مغرور ہے تو شام کے حاکم، اس تختی کو مٹی میں ملا دے گی سکینہ۔ آئیے جب سے کرنا پائے جو اجرے سارا سلام
Yeah.
میں بڑے ہی طور پر اللہ کا شکر ادا کروں اپنا پاک اسلام سے یہ سب سے کی دعائیں اور چل رہا ہوں اور پھر میں کسی موضوع پر آپ کے سامنے
رب مسائل سے پہلے رسندہ ہے اس سفر کو، کیونکہ اب جو وقت آ رہا ہے ہمارے ہمارے سفر میں وہ امام رضا سے منسوخ ہو جائے اور وہاں بھی آپ کو مولا غصہ پیش کرنا، اس لیے ان ساری باتوں کو جوڑتے ہوئے یہ جو سفر ہے آپ کا، آپ نے ایک چیز دیکھا ہوگا کہ جب بھی اس سفر عشق پہ پڑھے لکھے لوگ یہ کہتے ہیں بڑا وقت ہے، اسی ساتھ شیعہ بہت محسوس کیجیے گا کہ جس سال کہا جاتا ہے اس کونے سے اس کونے سے، کونے کا مطلب آپ سمجھ رہے ہیں نا، کبھی کسی کہہ رہا ہوں اس کونے سے اور اس کونے سے کہ نہ جانا سفر میں خطرے بہت ہیں، وہی شیعہ تعداد میں پہنچ کے بتاتا ہے خطروں سے وہ ڈرے اس کے دامن میں علی اس بارگاہ میں مرنا مرنا نہیں شہادت ہے، اس بارگاہ میں جانا جانا نہیں آنا ہے، اس بارگاہ میں لٹنا لٹنا نہیں پانا ہے، اس بارگاہ میں پنا ہونا پنا ہونا نہیں بچنا بھی ہے اور بقا بھی ہے، مل جل کے درود پڑھیں محمد علی محمد. ایک چھوٹا سا موضوع اور بہت کم لگتا ہوں اس سفر میں کرنے کی کوشش کروں گا، حضرت علی اور مولا سید سجاد مجھے لگتا ہے بہت آسان اور بہت ہی یاد رکھیے گا، حضرت علی سید سجاد کی امانت، حضرت علی ایک ایسا حضرت علی ایسی نعمت ہے ایسی عبادت ہے جس میں آپ چاہیں کہ مستند ڈالیں، آپ چاہیں بھی کہ ریالٹی کم کر کے اور زمانے کے مطابق اس میں کچھ آمیزش کریں آپ نہیں کر سکتے، ایک چھوٹا سا بچہ بھی سمجھ جائے گا، دھن میں ماتم میں لباس میں اسٹائل میں ذرا بھی تبدیلی آپ لائیں گے لوگ غصے میں آ کے میسج کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ بھائی مسیحا بھی کہیں ایسے ہوتا ہے، گواہ بھی کہیں ایسے ہوتا ہے، مجلس بھی کہیں ایسے ہوتی ہے، ماتم بھی کہیں ایسے ہوتا ہے، یہ آپ کیوں بول دیتے ہیں؟ اس لیے بول دیتے ہیں کہ جس نے حضرت علی آپ تک پہنچائی ہے اس نے طریقہ نکالا، جس نے آپ تک یہ پوری کی پوری عبادت پہنچائی ہے اس نے سلیقہ بھی بتایا، آپ جیسے چاہتے ہیں ویسے حضرت علی نہیں ہو سکتے، جیسے سید سجاد چاہتے ہیں ویسے بڑے آرام آرام سے میں اس بات میں آپ کو لے کے چلوں، تو سجاد کو حضرت علی آپ کے حوالے کرتی ہیں تو اب آپ کی بھی کچھ عظمت ہے، کیونکہ امانتیں تو اسی کو سونپی جاتی ہیں جو امین ہو، چوروں کو امانتیں نہیں دی، تو آپ کی امانت داری اور آپ کی عظمت کیا ہے؟ تو سہیل کہتے ہیں کہ میں نے مولا سے کہا کہ مولا میں آپ کو مہمان کرنا چاہتا ہوں، آپ شہر میں غور کریں گے کہ یہ کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں جو بہت چبھتے ہیں، مولا نے بولا کہ کہا سہیل اس لفظ سے ڈر لگتا ہے، ہمیں مہمان بلانے کی بات نہ کر، ہمیں جس نے جس نے جنا جنا مہمان کیا ہم پہ مصیبتوں کے پہاڑ اشارے آپ سمجھ رہے ہیں سارے سے انتظار کیا کرنا چاہتے ہیں، مولا بچے آ رہا ہے گھر پہ کہاں ٹھیک ہے ضرور آئیں، سر کہتا ہے میں نے دیکھا یہ بچے کا درود پڑھے محمد سر کہتا ہے کہ میں دیکھا مولا سید سجاد نے کچھ مسائل پڑھا کچھ ذکر کیا، ہم سب گریا کرنا تک سب گریا کر سب ہو گئے، تبھی ہم نے دیکھا کہ مولا سید سجاد دکھائی نہیں دے رہے ہیں،
اسے فوراً دنیا میں دیکھا کہاں ہے؟ تو جہاں ان کے جاننے والے اپنی چپل ہی اتار کے آئے ہم نے دیکھا کہ وہ مولا چپل کو سیدھا کر رہے ہیں. ہم دوڑے, ہم نے مولا سے جا کے ہاتھ پکڑ کے کہا مولا ہم آپ کے جانے والے زندہ تک مجاہدی دیکھ نہیں سکتے کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں. سہیل سے مولا فرماتے ہیں سہیل یہ رونے والے میرے بابا کو رو رہے ہیں. جی مولا آپ کے بابا کو اور اپنی ماں کو. سہیل یہ میرے بابا کے عزادار ہیں, ان کی عزت دکھانا بتانا اور دنیا کو سمجھانا یہ بھی ذمہ داری ہے. آپ نے محسوس کیا وہ جسے عزاداری نام کا تحفہ دیا گیا, وہ جسے عزاداری نام کی امانت دی گئی اس کا احترام کیا ہے؟ سید سجاد نے اس کا احترام کیا کیونکہ عزادار دنیا کی ایک لوکی قوم ہے جس کے ماتم سے فوجیں کر جاتی ہیں. کوئی حملہ نہیں کرتا, کوئی لڑائی نہیں کرتا, کسی کو کوئی برا بھلا نہیں کرتا, وہ تو سب میں کھڑا ہو کے ماتم کرتا ہے. کمال کی بات ہے, قوم کا جاہل بھی ڈر جاتا ہے اور دوسرے قوم کا مولوی بھی ڈر جاتا ہے. کمال کی بات ہے, مفتی بھی ڈر جاتا ہے, تاکیر بھی ڈر جاتا ہے. کمال کی بات ہے, کفر کے سب پہ مسجد سے بھی چلتے ہیں اور درباروں سے بھی چلتے ہیں. یہ کیا ہے؟ یہ عزادار کے وہ ہاتھ ہیں جو آسمان سے سینے پہ پڑتے ہیں اور سینے سے آسمان کی طرف جاتے ہیں. ایک بتاتے ہیں کہ ہم ظالم کے خلاف ہیں, دوسرا بتاتا ہے ہم مظلوم کے ساتھ. درود پڑھیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کوشش کریں جتنی ریئل ہو, جتنی سچائی کے ساتھ ہو, جتنا اس میں کوئی دوسری چیز مکس نہ ہو. حتیٰ کہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ چہرے میں لائٹ ڈال کے زیادہ خوبصورت لگیں گے, لائٹ نہ ڈالیں تو شاید چلتے ہوئے آنسو کیمرے میں زیادہ آئیں اور دیر تک آئیں, تو صحیح ہے کہ چہرہ خوبصورت نہ دکھے اور بہتر ہے کہ آنکھوں میں آنسو دکھائی دے کیونکہ ریالی بھی سامنے. ایک ایک جملہ سمجھ کے چلے جائیے. تو سید سجاد کو عزاداری چاہیے مگر ویسی جیسی وہ چاہے, ویسی نہیں جیسے ہم نے کوئی اصول بنا لیا نیا کہ بھئی ہم کو ایسے عزاداری کریں, نہیں چلے گا. جیسے مولا چاہتے ہیں آپ کو ویسے کرنا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ سجاد کی جو سب سے بڑی لڑائی ہے وہ کربلا بچانے کی ہے. کربلا سمجھیے, کربلا کربلا کسی کے لیے میدان ہے, کربلا کسی کے لیے نسلوں کا ایمان ہے, کربلا کسی کے لیے زمین ہے, کربلا کسی کے لیے زمین ہے, کربلا کسی کے لیے سوال ہے, کربلا کسی کے لیے جواب ہے. کربلا صرف ایک داستان نہیں ہے, ایک واقعہ نہیں. کربلا آپ کو چپ رہنا بھی سکھاتی ہے اور آپ کو بولنا بھی سکھاتی ہے. کربلا آپ کو بیٹھنا بھی سکھاتی ہے اور آپ کو آواز اٹھانا بھی سکھاتی ہے. کربلا ایک ایسا مقام ہے جس مقام پر میں 20 سال پہلے یہ جملہ کہہ رہا ہوں. ایک ایسی زمین ہے کربلا جہاں ایک لکیر کھینچی ہوئی ہے. ایک ایسی زمین ہے کربلا جس میں ایک لکیر کھینچی ہوئی ہے. لکیر کے اس پار بھی مسلمان ہے, لکیر کے اس پار بھی مسلمان ہے, لکیر کے اس پار بھی حافظ قرآن ہے, لکیر کے اس پار بھی حافظ قرآن ہے, لکیر کے اس پار بھی لوگ محمد رسول اللہ کہہ رہے ہیں, لکیر کے اس پار بھی لوگ محمد رسول اللہ کہہ رہے ہیں. تو آپ کربلا سے یہ سمجھ میں آیا
کہ جب کوئی انسان آپ سے کہے میں محمد یوسف ہوں، محمد ایوب ہوں، محمد ادریس ہوں، محمد فلاں ہوں، محمد فلاں ہوں، جاپان کا مسلمان ہوں، ایران کا مسلمان ہوں، پاکستان کا ہوں، ہندوستان کا ہوں، اس سے یہ مت پوچھے کہ تم کہاں کا مسلمان ہے، اس سے پوچھے بھائی تو ایک بات بتا دے، کل اللہ کے حسین نے ایک لکیر پھینچی تھی، اس پار والا مسلمان ہے ہم پہ الزام لگایا جاتا ہے کہ صاحب ہم تبرع کرتے ہیں، ہم تمہیں گفتگو کا اصول دکھا رہے ہیں، خدا اہل بیت کی طرف حسین کی طرف سے جانے والے کسی شہید نے جب گفتگو کی ہے تو سامنے والے کی بات ہی تھی، جب کوئی بات کی اپنی بات کی، کیونکہ گفتگو میں پتا نہیں میں محسوس کرا پا رہا ہوں کہ نہیں کرا پا رہا، گفتگو میں بات ایک طرف اور قرآن کی آیا ایک طرف، تو جب آپ کو بات کرنا ہو تو آپ وہ بات کریں گے جو خدا چاہ رہا ہے، وہ بات کریں گے جو رسول چاہ رہے ہیں۔ اب اس کربلا کی حفاظت سید سجاد کو کرنا ہے، اب آپ لوگ ماشاءاللہ سے اتنے لمبے سفر سے آ رہے ہیں، پولیٹیکل سوچ بوجھ ہے آپ کو، سمجھیے کہ کیا ہوتا ہے کہ سیاست مدار لوگ، پولیٹیکل لوگ ہمیشہ پروجیکٹ کو اپنی طرف کھینچ لیتے ہیں، جسے کہتے ہیں پروجیکٹ ہائی جیک کرتے ہیں، مثلاً بھیڑ کسی غریب کی ہے مگر کوئی پولیٹیکل لیڈر آئے اور وہ غریب کے بازو میں کھڑے ہوئے، کیمرہ مین نے تصویر کھینچی اور پیپر میں آؤٹ ہوا اور اس بیچارے کا سارا معاملہ خراب ہو گیا۔ سید سجاد کو کربلا پہنچانی ہے، اس حال میں بچانی ہے، میں کیا بتاؤں آپ، اگر آپ محسوس کر پائیں تو دو چار جملے رکھتے مسائل ہو گئے۔ دیکھیں یزید نے امام حسین کو قتل کر دیا اور یہ بس اس وقت اچانک بھی چہرے میں نظر پڑی آگے تو ہمارے برادران نے سنت بیٹھے ہیں یہاں، اور یہ جو آپ جملے پڑھنے جا رہا ہوں شاید آپ کے اور آپ کے آگے آنے والے زندگی کے لیے دھوکا ہو، یہ عشق حسین کو سمجھیں، یہ صرف شیعہ نہیں چل رہے، یہ ہے آپ اگر یہ سوچتے ہو کہ جب سے کربلا کے درمیان جو آپ نے کالے کپڑے دیکھے سب شیعہ نے پہنے ہوئے، یہ غلط فہمی ہے، دیکھیے قرآن اہل سنت بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ اسی سبب میں سفر عشق ہوا، کیونکہ حسین کو ماننے کے لیے شیعہ سنی ہونے کی ضرورت نہیں، حلالی ہونے کی ضرورت، جس ایمان نے پاک طریقے سے اسے پیدا کیا ہے وہ سب مولائی ہو۔ ایک بار مجھے درود پڑھے محمد باب، امام حسین کے قتل کے بعد جتنے گندے اور گھناؤنے کام اگلے 3 سال یزید نے کیے، ایک تو سب سے بڑا گناہ اس نے کیا، اس کے بعد سے جو اس کے ورک ہیں، اس کے کام ہیں گندے کام، وہ کیا کہیں، آپ کو پتا ہے اس نے مسجد میں گھوڑے کروائے، آپ کو پتا ہے اس نے مدینے میں قتل و غارت گئی مچائی، آپ کو پتا ہے اس نے کعبے کی چھت پہ آگ پھینکا اور خانے خدا میں آگ لگائی، یہ سب اس کے کام ہیں۔ اب جب ایسے کام کسی کا ہوں گے تو جو رعایا ہوگی، جو لوگ ہوں گے، جو باشندے ہوں گے، وہ ڈرے پڑے ہوں گے کہ نہیں ہوں گے، ڈرے ہوں گے نا، تو مدینہ جیسے شہر کے لوگ ڈرے ہوئے ہیں، محسوس کیجئے گا سب کے دل میں ڈر بیٹھا ہوا ہے، تو حکومتیں کیا کرتی ہیں، مسجد میں اپنا نمائندہ بھیجتی ہے، کرتی ہے نا حکومتیں، گورنر رکا ہوتا ہے، جمعہ پڑھانے والا رکا ہوتا ہے، عام پیش نماز ان کا ہوتا ہے۔ اچھا سید سجاد کے پاس کیا ہے، ایک بیٹا ہے محمد باب جو سدا ٹھیک ہے، گورنمنٹ کیسی ہے جس نے گھر کے کسی شخص کو جینے نہیں دیا، مار ڈالا بھوک پیاس تشنگی کربلا سب سوچ لیجیے، میں نے یہ جملہ کہا ہے میں اپنے اس بھائی کے لیے پڑھ رہا ہوں تاکہ زندگی میں آگے سوچے کہ کیا ماحول تھا، ٹھیک ہے نا، مگر شیعہ سنی کسی بھی تاریخ کی کتاب میں دیکھ لو کہ سجاد بھسنے کے لیے مسجد گئے اور کسی مولوی کے پیچھے، کسی پیش نماز کے پیچھے، کسی دربار کے بھیجے ہوئے امام جمعہ کے پیچھے سجاد نے نماز پڑھی ہو، کہیں دیکھ لو،
पहले देख लो, गए खुद पढ़ी, लोगों ने पीछे पढ़ी और घर आ गए, गए खुद पढ़ी, लोगों ने पीछे पढ़ी और आ गए, शायद नहीं समझ पा रहे हो मैं कहां का जवाब कहां दे रहा हूं। किसी ने कहा अली ने नमाज पढ़ी होगी, किसी ने कहा अली ने नमाज पढ़ी होगी, किसी ने कहा अली फलां के पीछे खड़े हुए होंगे। अरे मैं कह रहा हूं जिसका पोता सजा इन तमाम मसालों के बाद किसी के पीछे नहीं खड़ा हो रहा, उसका दादा अली किसी के पीछे नमाज पढ़े, दुरूद पढ़े तो मोहम्मद हुआ बैठे, इनसे आगे कोई नहीं है, ये सबसे आगे। तो आपको बचा के क्या दी? करबला। करबला क्यों? इसलिए कि आप आशूर को नाफिस करें। आशूर क्या है? मुनाजाते जनाब मूसा में आशूर का तस्करा है। मूसा कहते हैं कि परवरदिगारा वो जो आने वाली रसूल की उम्मत है जिसका तस्करा तो बार बार मुझसे करता है, उसकी सिफात में से कितनी सिफात है? आवाज़ दस अलामतें, दस से वती अल्लाह ने दस बड़ी नेमतें मुझे दी हैं, उनमें से एक आशूर है। क्या है वो आशूर? खुदा ने कहा मूसा, मूसा वो दिन मेरे हुसैन से मंसूर है और मेरे हुसैन का अंत हुआ। मूसा मुझे अपने रबूबियत की कसम, जो शख्स भी उस दिन हुसैन का गम मनाता है, मैं खुद खुदा उसके आंसुओं का बदला हो सकेगा, मैं खुद खुदा उसके अमल का बदला हो सकेगा। ये कौन कह रहा है? खुदा कह रहा है। किससे बातें हो रही है? मूसा से बातें हो रही है। और अब रसूल का जमाना है कि बाबा जी बेटा, बाबा जब मेरा हुसैन शहीद हो रहा कौन? आप मौजूद होंगे? नहीं। अली मौजूद होंगे? नहीं। मैं मौजूद हूं? नहीं। खुदा एक कौम पैदा कर आपको कौम जिसके जवान अगले वैद के जवान पर, जिसके बच्चे छोटे छोटे बच्चे हुसैन की सकीन, जिसके लोग बड़े आराम से मैं आपको मसाइल पे इसलिए लेकर आ गया क्योंकि इस मशीन में मैं जब से करबला की तरफ चलते हुए आपके दिमाग में कुछ आया हो या ना आया हो, लेकिन जब कहीं किसी जगह पर आपके रुकने के बाद आपके पांव को धोते हुए, आपके पांव को दबाते हुए जब आपने चंदमाकों को देखा होगा तो जरूर महसूस किया होगा कि हायरे मेरा माला से जुड़े से जाता बड़े आराम से हायरे। और जब वाली माया बहने चली होंगी तो उन्होंने जरूर सोचा होगा हायरे मेरी शहजादी के नाते जाएगा। पर बहुत से बाप आप ऐसे हैं जो अपने बच्चियों को लेके चल रहे हैं, अपने बच्चों को लेके चल रहे हैं, बस खुदा के आपने अपने बच्चों को चलने के बाद जब ये देखा होगा कि साथ में चलने वाला साथ में उसाई के दांत के सफर करने वाला छोटे बच्चे और बच्चियों को देखे सर पे हाथ दे के जाता है तो याद आया होगा कि वो तो यदि माफी उसे उसके सर पे हाथ नहीं फेरा जा रहा बल्कि उसे तमाचे मारे जा रहे हैं। मैं बड़े आराम और बड़े सुकून से इसलिए पढ़ रहा हूँ कि शायद में तसव्वुर की जरूरत है, रिवायत की जरूरत नहीं। पता नहीं मैं आपको कैसे एहसास दिलाऊं, लेकिन यकीन जाने अल्लाह की कसम सैयद सज्जाद ने अगर करबला पहुंचाई ना होगी तो हमारे पास करबला ना हो। और कैसे पहुंचाई है? आंसुओं से लिख के पहुंचाई है। बला ने महसूस कर पाए आंसू से, करबला एक ऐसी तारीफ है जिसे सरकार ने आंसुओं से लिखा, इसे कोई नहीं लिखा सकता। अब बताए जब आप रोते हैं तो आपके मौला सैयद सज्जाद आपके कई बात कहते हैं कि तूने खतीब से रिवायत सुनी है, मेरे अकबर को घोड़े से कह दे जजाकुम अल्लाह खुदा तुम्हें कोई रब ना दे सिवाय हमें से भी शोभा
دو چار روایت کے مجھ سے شروع ہوا. میں کس طرح مانا پہلے امام رضا کے حوالے سے جدا کر میں نے دلبی کے پاس میں نے دیکھا ہے گیلانی خطیب تقریر کر رہا ہے مجلس پڑھ رہا ہے. وہ کہہ رہا یا امام رضا یا امام رضا کو غریب الغربا کہا جاتا ہے. بڑی عظمت ہے آپ کی, بڑی مصیبت بھی آپ کی, بڑے مسائل بھی آپ کے, مگر مولا غریب الغربا ہونے کے باوجود آپ کی نظر اپنی جگہ کی قبر پہ پڑتی ہو تو صرف ہاں نہیں ہو رہے کئی آنکھوں سے بھی خون کے آنسو جاری ہوتے ہو. لفظ غریب آیا سنو ان واقعہ سمجھو یہی سے مسائل کی دو روایتیں اور مجلس کا مقام ہے. سائل سے سجاد سے کہتا ہے مولا میں غریب ہوں. آپ نے فرمایا کہ تو سچ غریب ہے. وہ کہتا مولا بہت غریب ہوں, بہت پریشان ہے. مال مولا پلٹ کے فرماتے ہیں بتا اگر تو مر جائے, خدا نہ کرے اگر تو مر جائے تو تجھے اس شہر میں دفن کیا جائے گا یا دفن نہیں کیا. وہ پلٹ کے کہتا مولا جس شہر میں مت بھی کہا اگر اس شہر میں مسلمان ہوئے تو ضرور دفن کیا جائے گا. تجھے یقین ہے نا کہ تجھے دفن کیا جائے گا؟ وہ کہتا ہاں مولا یقین ہے دفن کیا جائے گا. پلٹ کے فرماتے ہیں تو غریب نہیں ہے, غریب کو اگر تو مارا ہوتا ہے. جزاکم اللہ جزاکم اللہ پلٹ کے گھر والا خود کرتے صلی اللہ علیہ وسلم کے جواب اللہ سے بابا تجھ پہ سلام ہو. سائل قریب آتا ہے کہتا ہے مولا سے سوال لایا ہوں. ہاں بول کیا کہنا چاہتا ہے مولا؟ یہ بتا کربلا میں سب سے زیادہ کربلا میں سب سے زیادہ تیرے بابا کو کس نے پکارا؟ سجاد بیٹھ گئے. فرماتے ہیں سب سے زیادہ میرے بابا کو قاسم نے پکارا. وہ پلٹ کے کہتا ہے مولا تو کیسے؟ کہا قاسم کربلا کا ہی اکلوتا شہید ہے جس کے پاؤں رکاب میں پھنس گئے تھے. پھر یوں ہوا کہ جدھر جدھر گھوڑا جاتا تھا قاسم کا جسم کھینچ کر ادھر جاتا تھا. پھر تھوڑی دیر کے بعد یوں ہوا کہ ادھر کے گھوڑے ادھر ہو گئے, ادھر کے گھوڑے ادھر ہو گئے. قاسم کا جسم تقسیم ہو گیا. جزاکم اللہ, خدا تمہیں کوئی غم نہ دے سوائے لوگ سے دشمنا کے. سید سجاد کا احسان ہے جو آپ کے پاس روایتیں ہیں خطبہ بیان کرتے ہیں آپ بھی کیا کرتے ہیں. مگر جتنا بھی چلو جتنا پیو تھک جاؤ گے تھک کے سو جاؤ گے. مگر وہ ماں جو اس مریض سے اس مریض سے اس کونے سے اس کونے میں پسلی پہ ہاتھ رکھ کے یا حسین میرے لالا جزاکم اللہ جزاکم اللہ. جب بھی رویا کرو بابا سے بلند ہو گیا سید سجاد سے سائل سوال کرتا مولا کیسے روئیں؟ فرمایا آنسو کا وہ بدکا جو آنکھوں میں رہتا ہے مومن کا, جو آنکھوں سے باہر آئے صالحین کا, جو داڑھی کے بعد تک آئے انبیاء کا, جو سینے تک آئے ہم اماموں کا. وہ کہتا مولا اس میں آواز بلند ہو گیا سجاد لو کے بدلا دے میری دادی فاطمہ زہرا کا. اس لیے جب بھی رویا کرو بابا سے بلند رویا کرو. ہمارے یہاں ایک کرو پارلیمنٹ ہے اہل سنت ہے. اس سے کسی جوان نے کہا مولانا آپ بتائیے آواز سے ہونا آپ بتائیے اس میں پڑھونا کیسا ہے؟ وہ پلٹ کے کہتے ہیں تم نے کبھی جوان کی مجلس دیکھی ہے؟ اس نے کہا ہاں دیکھی ہے. کہا جب تک جوان کی مجلس گھر کے باہر رہتی ہے تب تک رونے والے آواز سے نہیں رونے, مگر جیسے ہی میت گھر میں جاتی ہے کیا تم نے نہیں دیکھا کہ گھر سے بابا سے بلند آواز؟ وہ کہتا جی میں نے دیکھا ہے. پھر کیا پوچھنے کی ضرورت ہے کہ وہ تو چلا کے رو رہا ہے اس جانے والے کا کون ہوگا؟ وہ جوان کہتا ہے مولانا تو چلا کے بابا سے بلند روتا ہے یا وہ بھائی ہوتا ہے یا وہ باپ ہوتا ہے یا وہ ماں ہوتی ہے؟ اس لیے سب بھی ہو جا کرو مجلس میں تین بیٹیاں موجود ہوتی ہیں ایک دوسرے کو دیکھ کر یقینا جو سب سے
جب یہاں سے کربلا پہ چلو چلتے چلتے ضرور سوچنا کتنے قدم چلے ہو, چلتے چلتے ضرور سوچنا چپلے اتار کے چلو گے تو کیا ہوگا, چلتے چلتے ضرور سوچنا پانی نہ ملے تو کیا ہوگا, چلتے چلتے ضرور سوچنا خدا نہ کرے کسی کی موت کی خبر نہ سنو, چلتے چلتے ضرور سوچنا کہیں کوئی ایسا بچہ تو نہیں جس نے آپ کی ابھی مت دور اٹھایا ہو, چلتے چلتے احساس کرنا سکینہ کیسے چلی ہوگی, چلتے چلتے احساس کرنا پلے ہوئے قدم کیسے چلے ہوگی. مساح نے جملہ سن لو تعلیم نے آپ نے یہ تو سنا ہوگا کہ سکینہ اون سے بار بار گئی, مگر آپ نے یہ نہیں سنا ہوگا کہ سکینہ نے گرتے وقت کسی کو پکارا ہو, یا اپنی ماں کو یا بابا کو یا اپنے چچا کو یا بھائی کو. میں نے جب سوال کیا علماء سے پتا چلا سارے علماء اور سارے علماء یہی کہہ رہے تھے گرگل شہر جو بچی بلندی سے زمین پہ گرتی ہے بے ہوش ہو جاتی ہے, بے ہوش کو سنبھالنا پڑتا ہے. ہم سارے کے سارے کہیں کھا رہے ہیں, کہیں پر آرام کر رہے ہیں, کہیں کوئی پاؤں دبا رہا ہے, کہیں کوئی ہماری مشکل کو آسان کر رہا ہے. اس سال ہم کسی دینے والوں میں ہیں مولا, اگلے سال ایسا موجودہ دکھا کہ ہم سب اللہ تعالیٰ کو کسی دینے والوں میں ہوں, ایک ہماری لالوں میں ہوں, وہ بھی ظاہر میں ہوں جو کبھی سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ وہ کربلا میں سفر کریں گے. اے کربلا کے مالک ہم سب کی حفاظت فرما, بچے میں اسلام کو سرگرم فرما, اسلام کی شرکا کو قبول فرما, غالب محمد والے کو بنا پائے کے فضل و رحمت کی